बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अज़ीम कुदरत सुपर नेचर चैनल पर खुश आमदीद। हमारी आज की वीडियो जलाली और जमाली परहेज़ क्यों करें के बारे में है। अल्लाह सुब्हान ताला की ज़ात का ख़ास वस्फ़ और ख़ासियत हैं जलाल, जमाल और कमाल। यानी जलाली और जमाली परहेज़ करके हमने कमाली काम करने हैं। कुरून वस्ता के मुसलमानों में सफ़ेद दाढ़ी वाले बुज़ुर्गों का सिलसिला गुज़रा है, जिन्होंने कुरून औला के मुसलमानों का वस्फ़ अपनाते हुए जलाली और जमाली परहेज़ की रिवायत कायम की और कमाली फ़ेल और अमर अंजाम दिए। कमाली अमर से मुराद मौसम, बारिश, दरियाओं के रुख मोड़ना, ज़लज़ला, आंधी तूफ़ान पर दस्तरस, यानी कि उस वक्त जंग मैदान में नहीं बल्कि मुसल्लों पर लड़ी जाती थी। बुजुर्गान दीन की हर किताब में आपको जलाली जमाली परहेज़ का जिक्र भी मिलेगा। जलाली और जमाली परहेज़ असल में कुरून औला के मुसलमानों के रोज़े थे। कुरून औला के मुसलमानों की कुर्बानी भी बहुत आला थी। एक मैदान में वो अपनी कीमती और प्यारी और अजीज़ तरीन चीज़ लेकर जमा हो जाते थे कुर्बानी के दिन कुर्बानी के लिए, और आसमान से बिजली गिरती थी। जिस की चीज़ पर उसकी कुर्बानी कबूल हो जाती थी और जिसकी चीज़ पर बिजली नहीं गिरती थी उसकी कुर्बानी कबूल नहीं होती थी, और वो सारा साल रोता रहता था कि न जाने क्या कमी रह गई थी, ये आजकल जैसा नहीं था। कुरान मजीद में कुरून औला के मुसलमानों का जिक्र सूरत वाक़िया में अल्लाह सुब्हान ताला ने कुछ यूँ किया है। ज़्यादातर अगलों में से और बहुत थोड़े पिछलों में से। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में 40-40 दिन तक सिर्फ खजूर और आबे ज़मज़म पर गुजारा करते थे। जलाली और जमाली परहेज़ हर मुसलमान को ज़िंदगी में कम से कम एक बार ज़रूर करना चाहिए। जलाली और जमाली परहेज़ क्यों करना चाहिए? हमारी रूह शीशे की तरह साफ, शफाफ और सफ़ेद होती है। दुनियावी कामों में उलझकर रूह का ये शीशा धुंधला जाता है। क्योंकि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम हर रोज़ कई झूठ बोलते हैं, गलत बयानी, तोहमत, चुगली और कई गुनाह करते हैं, जिससे रूह का शीशा सिर्फ धुंधलाता नहीं बल्कि कुछ लोगों का काला हो जाता है। फरिश्तों और मुवक्किलों को हमारे चेहरे नहीं बल्कि रूह नज़र आती है। हमारी रूह के शीशे के उजलेपन से वो हमारी नेक और बद होना शुमार करते हैं। जलाली और जमाली परहेज़ से रूह का काला या धुंधला हुआ शीशा फिर से उजला और चमकदार हो जाता है। हक ताला का इरशाद है, जो लोग आपसे रूह की बाबत सवाल करते हैं उनसे कह दो कि रूह मेरे रब का अमर है। जलाली और जमाली परहेज़ करने से हमारी अंदर मुख्फी ताकतें बेदार हो जाती हैं। जलाली और जमाली परहेज़ से एक दौर ऐसा आता है कि अल्लाह सुब्हान ताला की पूरी कायनात की ताकत और कुदरत हमारे साथ होती है।
چھٹی حص نہیں بلکہ ساتویں حص بھی بیدار ہو جاتی ہے۔ اب جلالی و جمالی پرہیز کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آپ نے جنات موکلات پکڑنے ہیں یا چلے کر کے ہمزاج یا ارواح کو مسخر کرنا ہے۔ نہیں جی، ایسا کچھ نہیں کرنا، اور نہ ہی کوئی شعبدہ بازی، کوئی بہروپ نہیں، اور خلق میں مقبول ہونے کے لیے کوئی کمالات نہیں دکھانے، اور نہ ہی عزت کی بھوک ہونی چاہیے۔ اگر آپ اس درجہ کمال اوج پر پہنچ گئے تو یہ چیزیں خود آپ کے پاس آئیں گی اور آپ کی رہنمائی کریں گی۔ جیسے حضرت جبرائیل خود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے، نبوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو چکی۔ آپ نے گالی، بد دعا، بد فعل ایسا کچھ نہیں کرنا۔ اپنے اندر یہ خصوصیات پیدا کریں: 5 وقت کی نماز اور تہجد کی پابندی، روزے کا پابند، زانی نہ ہو، غیر فطری کوئی فعل نہ کرے، جھوٹ و حسد سے پرہیز، حرام اشیاء سے پرہیز، متقی اور پرہیزگار ہو، باوضو رہنے کی عادت ہو، حقوق والدین ادا و پڑوسی کی ادائیگی سے غافل نہ ہو، سائل کا سوال رد نہ کرے، خشک غذا اور کثیر خوراک استعمال کرنے کا عادی نہ ہو، لباس شرعی استعمال کرتا ہو، تب جا کر ایسا شخص اس عمل کو کر کے اس سے فیض جائز حاصل کر سکتا ہے۔ خواتین ہی مردوں کی تربیت کرتی ہیں۔ حضرت بی بی مریم رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس وقت کے پوری دنیا کے مردوں کو ان کے قابل نہ سمجھا اور سب سے عظیم فرشتے کو بی بی مریم صاحبہ کی خدمت میں بھیجا۔ حضرت بی بی مریم مسجد میں گوشہ نشینی کے دوران صرف پھل فروٹ ہی کھاتی تھیں جو غیب سے آتے تھے، اور چپ کا یعنی کسی سے بات نہ کرنے کا بھی روزہ رکھتی تھیں۔ اپنے سارے کام خود کرنے ہیں، یعنی اپنے ذاتی کام، کپڑے اور برتن دھونا، بیت الخلاء خود دھونا، کمرے کی صفائی، کھانا اور روٹی وغیرہ۔ برصغیر پاک و ہند میں اکبر بادشاہ کے دور میں ایک نیا مذہب متعارف کروایا گیا تھا جس میں تعظیمی سجدے، بزرگوں کی قبروں کو سجدے اور قرآن پاک کی آیتوں کی بے حرمتی اور غلط مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، جس سے اصلی ولی اللہ ختم ہو گئے اور صوفیت کو نقصان پہنچا۔ عامل، جادوگر، عملیات، جنتر منتر تنتر، ہمزاد، جنات، پری دیو بدروح کو پکڑنے یا چلے وغیرہ کے لیے بالکل نہیں ہے یہ۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو خدا کے غضب اور قہر کو دعوت دیں گے۔ جلالی و جمالی پرہیز کے دوران آپ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے تمام اسماء کا 1,00,000 بار ورد کرنا ہے، سورۃ فاتحہ اور سورۃ اخلاص کا بھی 1,00,000 بار ورد کرنا ہے۔ جلالی و جمالی پرہیز کی تیسری ویڈیو میں آپ کو حروف تہجی کی روحانی تختی اور روحانی وصف کے بارے میں بتایا جائے گا۔ جلالی اور جمالی پرہیز کیا ہوتا ہے؟ تفصیل کے لیے جلالی اور جمالی پرہیز حصہ اول دیکھیں۔
جو لوگ 40 سے 90 دن کا جمالی پرہیز کر چکے ہیں ان کو 40 سے 90 دن کے جلالی پرہیز کی اجازت ہے۔ مشکل اور پریشانی کا حل صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کے پاس ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔